أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد سامعين الناظرين الكرام نہجل بلاغہ صحیفہ نور کے عنوان سے میں مسلسل سرکار مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے خطبات کی توضیح و تفسیر اور تشریح اپنے مطالعے کے مطابق پیش کرتا ہوں اور اس سلسلے میں آج آپ کے سامنے سرکار مولا کائنات کا خطبہ نمبر 43 جو کہ نہجل بلاغہ میں موجود ہے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. پس منظر اس کا بتاتا چلوں کہ یہ خطبے کا پس منظر کیا ہے, کس موقع پر سرکار مولا کائنات نے اس خطبے کو ارشاد فرمایا تھا. خود سید رضی علیہ الرحمٰن نے میں اس خطبے کے عنوان کے ذیل میں لکھا ہے کہ وقد اشار علیہ اصحاب ہو بالاستعداد لحرب اہل الشان بعد ارسال ہی جریر ابن عبداللہ البجل الى معاویہ ولم ينزل معاویہ على بیعتہ. یعنی اس کا پس منظر یہ ہے کہ جب سرکار مولا کائنات کے بیعت ہو گئی اور آپ خلیفۃ المسلمین ہو گئے تو آپ نے تیسری خلافت کی طرف سے جہاں جہاں بھی گورنر موجود تھے معین تھے ان سب کے پاس جو ہے آپ نے خطوط ارسال فرمائے ہیں کہ میری بیعت ہو گئی ہے, آپ بھی اپنے صوبے میں اپنے حدود میں لوگوں کو بتائیں اور ہماری بیعت لے لیں. اس سلسلے میں سرکار مولا کائنات نے اس وقت موجود ہمدان کے گورنر جریر بن عبداللہ بجلی کو خط لکھا اور اطلاع دی, اور یہ خط پڑھنے کے بعد جریر بہت ہی متاثر بھی ہوئے, خوش بھی ہوئے اور بیعت بھی لی لوگوں سے بیعت لی. اور بیعت وغیرہ لینے کے بعد آپ خود ملنے کے لیے آئے سرکار مولا کائنات سے کوفہ, اور کوفہ آنے کے بعد جب کوفے آئے ہیں سرکار مولا کائنات ملنے کے لیے تو اس خوشی میں ایک بات کبھی ذکر کیا کہ شام میں خود آپ کا خط لے کر کے جاؤں گا, چونکہ شام میں بسنے والے اکثریت میرے خانوادے سے متعلق ہیں, میرے فیملی اور باہر قوم و قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں. میں انشاءاللہ انہیں سمجھا دوں گا, خود معاویہ کو سمجھا دوں گا کہ ویسا کریں. سرکار مولا کائنات نے یہ خط جو ہے لکھا اور خود جریر ابن عبداللہ بجلی کو دیا کہ لے کر کے جائیں, اور ایک وقت بھی مقرر کر دیا کہ اتنے دنوں میں تو ان کا جواب لے کر کے آ جاؤ. جناب جریر ابن عبداللہ, اس کا البتہ نام ہے, نام میں کبھی جریر بھی پڑھا جاتا ہے جریر بھی, لیکن چونکہ اعراب کے ساتھ میں یہاں جریر ہی لکھا ورنہ معمولاً میں جریر پڑھتا ہوں, ناموں میں اس کے کسی طرح کی اسپیلنگ میں کچھ مسٹیک ہو تو متوجہ نہیں ہونا چاہیے. جریر ابن عبداللہ بجلی جب سرکار مولا کائنات کے خط کو لے کر کے گئے, بڑے پر امید تھے چونکہ انہیں کہ قوم و قبیلے کے لوگ زیادہ تھے وہاں, اور کچھ نہ کچھ رشتہ بہرحال معاویہ سے بھی ہوتا تھا, بڑے پر امید تھے کہ میں منا لوں گا اور میں ان سے کو اس راستے پر لے کر کے آؤں گا. جب آپ پہنچے ہیں وہاں, خط دیا ہے, ظاہر اپنی فطرت کے مطابق معاویہ نے انکار کر دیا, اور خالی انکار ہی نہیں کیا بلکہ اپنی قوم کو مزید اور بھڑکانے لگے ہیں. اور بھڑکانے میں سب سے اہم کیا چیز تھی, وہ تھا جناب عثمان کا کرتا, ان کے خون کا بدلہ, کہ نعوذ باللہ یہ کام علی ہی نے کیا ہے,
اور وہی اس خون کے ذمہ دار ہیں. حتیٰ کہ یہاں تک اس پس منظر میں موجود ہے کہ جریر ابن عبداللہ بجلی نے اپنے بعض خانوادے کے لوگوں کو، اس میں سے بعض بڑے اثر انداز لوگوں کو بیعت پر راضی کر لیا اور بیعت کے ہم بیعت کر لیں گے. لیکن جب خود معاویہ کو پتہ لگا کہ فلاں سردار یا فلاں بڑی شخصیت، فلاں مؤثر انسان جو ہے بھی ان کی بات کو مان گیا، تو خاص طور سے بلوانے کے بعد جو ہے پھر وہی جذباتی باتیں کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ ایسے شخص کی نعوذ باللہ بیعت کی جائے جو کہ قاتل ہو حضرت عثمان کا مثلا. اور پھر جب جذبات کے ساتھ یہ ساری باتیں کہی گئی ہیں تو وہ جنہیں جریر نے راضی کر لیا تھا بیعت کے لیے ان کو بھی پلٹا دیا اور راضی نہیں ہو سکا. اب جو جتنے دن دیے تھے سرکار مولا کائنات نے جریر کے لیے کہ اتنے دنوں میں تم واپس آ جانا، جیسا بھی ہو، جس طرح کا بھی جواب ملے ویسا ملے کر کے، اگر وہ راضی ہو جاتا ہے تو بھی، نہیں راضی ہوتا ہے تو بھی، بہرحال وہ جواب دے گا، وہ جواب لے کر کے اتنے دنوں میں آ جاؤ. ایک خاصی طویل مدت تھی کہ جس میں اطمینان کیا آ سکتا ہے کہ اتنے دن میں انسان بہرحال واپس آ جائے گا. نہیں مانا معاویہ، اور لوگوں کو جو کوفے میں تھے ایک تشویش ہوئی، اور وہ تشویش اس طرح کی آئی کہ چونکہ اسی کے قوم و قبیلے کے لوگ وہاں ہیں تو یہ جا کر کے انہی میں گھل مل گیا اور ویسے ہی ہو گیا، اس لیے واپس نہیں آ رہے ہیں. اب دیر سی ہونے لگی تو اس لیے واپس نہیں آ رہے ہیں. اس سے پہلے حضرت علی نے اچھا خاصا ٹائم دیا ہے، اور اس سے پہلے بھی انسان جواب لے کر کے آ سکتا تھا، اس لیے کوفے کے لوگ جو ہیں بدظن ہو گئے، ان کی طرف سے بدگمان ہو گئے کہ یقیناً جا کے کوئی ملی بھگت ہے، جا کر کے مل گئے ہیں اور وہ بھی انہی کے ساتھ ہو گئے. اس لیے سرکار مولا کائنات سے آ کر کے کہنے لگے کہ اب آپ کو حملہ ہی کر دینا چاہیے ہے، آپ حملہ کر دیں، حملہ ہی ایک علاج ہے. امام نے اس کا ایک جواب دیا. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنا حصہ سید رضی علیہ الرحمٰن نے اس خطبے کا نقل کیا اس کے بھی دو حصے ہیں. ایک حصے میں جو ابتدائی ہے اس میں امام نے جنگ کرنے سے اپنے کو منع کیا کہ نہیں، ہم جنگ نہیں کر سکتے، اس کے وجوہات بیان کیے. اور جب ہم وجوہات ابھی پیش کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ جائے گا کہ واقعاً ایک دور اندیش انسان کو ایسا ہی کرنا چاہیے. اور دوسرا حصہ جو ہے اس میں جنگ پر آمادہ کرنے کے لیے، آمادگی کے لیے آپ نے جو ہے زور دیا ہے. چونکہ آپ نے جنگ پر آمادگی کے لیے زور دیا ہے وہ حصہ، تو دونوں میں عجیب سا لگ رہا ہے کہ ایک حصے میں آپ منع کر رہے ہیں، دوسرے میں جو ہے آپ جنگ کے لیے، آمادگی کے لیے کہہ رہے ہیں کہ سب تیار ہو جاؤ. ایک جوڑ کہا جا سکتا ہے کہ سید رضی علیہ الرحمٰن نے ظاہر پورے خطبے کو نہیں منع، پورے خطبے کو نقل نہیں کیا، کچھ حصے کو نقل کیا، مگر بہرحال حضرت آیت اللہ ناصر مکارم شیرازی کچھ حوالوں سے اس بات کا تذکرہ کر رہے ہیں کہ اگر دن حصوں پہ غور کیا جائے تو لگتا ہے کہ پہلا حصہ جو ہے ایک بالکل الگ خطبے سے لیا گیا اور دوسرا حصہ جو ہے کسی ایک اور خطبے کا حصہ ہے، مگر سید رضی علیہ الرحمٰن نے اس کو اسی خطبے کا حصہ قرار دیا ہے. میں اس پر جب نہج البلاغہ پر گفتگو شروع کی تھی تو میں نے خطبے کی تعریف اور ذرا سید رضی علیہ الرحمٰن کی مجبوریاں اور خطبے کے ضمن میں منہا وغیرہ کہنے کے کیا وجوہات سب میں بیان کر چکا ہوں. اسی تحقیق میں جو ہے اگر آپ آج ایک اور الگ سے بات کہہ دوں کہ اسی تحقیق کی بنیاد پر سید رضی علیہ الرحمٰن نے جتنے خطبات کے نمبر دیے ہیں کہ خطبہ نمبر یہ ہے، اگر آپ کسی دوسرے کو دیکھیں تو ہو سکتا ہے کچھ سے کم ہو اور کسی اور کو دیکھیں تو ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ہو. جیسے مثلا یہی خطبہ دو حصوں میں ہے، ان دو حصوں میں سے بعض جگہوں پر بعض لوگوں نے اس کو واقعاً دوسرے خطبے کا حصہ قرار دے کر کے دونوں کے دو حصوں کو دو الگ الگ خطبہ کا نمبر قرار دے دیا مثلا، اور بھی بہت سی جگہوں پر اس طریقے سے آیا
ہوا ہے. تو اس لیے اگر کسی اور کتاب میں خطبے کے نمبر الگ ہوں اور اس میں کوئی الگ ہو تو یہ چیز آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے کہ چونکہ سید رضی علیہ رحم نے پورے خطبے کو نقل نہیں کیا ہے اور الگ الگ حصے کو نقل کیا ہے تو تحقیق وغیرہ میں کہیں پتہ چلا کہ نہیں یہ بالکل ہی الگ حصے کا تھا, یہاں کیسے اسی میں آ گیا ہے مثلا اس بنیاد پر جو اس کو الگ نمبر دے دیا تو اس میں اضافہ ہو گیا, اور کہیں جو لگا کہ نہیں اس کو الگ کہا ہے سید رضی علیہ رحمٰن نے, وہ تو نہیں پہلے ہی کا حصہ تھا اس کو الگ کیوں کر دیا, ملا دیا ہے تو کم بھی ہو گیا. میں اس پہلے حصے کے کلمات کو پڑھ رہا ہوں. آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے کہ پس منظر یہ ہے کہ سرکار مولائے کائنات کی خلافت کے بعد, مل جانے کے بعد, خلیفۃ المسلمین ہو جانے کے بعد آپ نے جتنے گورنر مختلف صوبوں میں موجود تھے سب کو خط لکھا, اطلاع دی کہ بیعت ہو چکی ہے, آپ بھی اپنے صوبے میں لوگوں سے بیعت لے لیں ہمارے لیے. تو یہ ہمدان کے گورنر تھے جریر ابن عبداللہ بجلی, آپ نے ان تک جب یہ خط پہنچایا تو بہت خوش ہوئے, اور خوش ہونے کے بعد سب سے بیعت بھی لی, پوری صوبے میں آپ نے بیعت لی حضرت علی سے, اور پھر ملنے آئے ہیں جناب مولائے کائنات سے تو خود ہی پیش نہاد کی ہے, خود ہی تجویز رکھی ہے کہ شام میں معاویہ گورنر ہیں اور وہ اور شام کے اکثریت بسنے والے جو ہیں میری قوم قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں, لہٰذا میں جاؤں گا اور جا کر کے ان کو سمجھا دوں گا اور انشاءاللہ بیعت ہو جائے گی. سرکار مولائے کائنات نے ان کو خط دیا. ایک اور چیز کا تذکرہ کر دوں چونکہ تاریخ میں ملے گا کہ جب سرکار مولائے کائنات جریر ابن عبداللہ بجلی کو خط دے رہے تھے تو مالک اشتر نے کہا تھا کہ انہیں نہ دیں, یہ اس قوم قبیلے کے ہم ممکن ہے کہ ایسا نہ ہو, یہ طبیعت بدل جائے ممکن وہاں جا کر کے. سرکار مولائے کائنات نے سرکار رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ان کے خوش صفاتی کو بیان کیا تھا اور اس کے بعد آپ نے کوئی تذکرہ ایسا نہیں کیا تھا یا ان کی زندگی میں کوئی ایسی چیز نہیں دکھائی دی جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکے کہ نہیں یہ بدل گئے ہیں, مالک اشتر کی گفتگو کو تسلیم نہیں کیا اور آپ نے ان کو بھیجا. لیکن زیادہ ٹائم ہو جانے کی وجہ سے کوفے کے لوگ ان کی طرف سے بزن ہو گئے کہ لگتا ہے کہ واقعاً جا کر کے انہیں لوگوں میں ہو گئے ہیں اور اس لیے واپس نہیں آ رہے ہیں. تو اہل کوفہ نے سرکار مولائے کائنات کو مشورہ دیا کہ اب آپ چڑھائی کر دیں, بس شام پر جب تک آپ چڑھائی نہیں کریں گے تب تک جو ہے وہ لوگ بیعت نہیں کریں گے. اس وقت امام نے یہ جملات ارشاد فرمائے کہ ان استعدادی لحرب اہل شام و جریر عندہم اغلاق للشام. پہلا جملہ امام فرما رہے ہیں کہ تم کہہ رہے ہو کہ ہم آمادہ ہو جائیں ان سے لڑنے کے لیے, اہل شام سے لڑنے کے لیے اس پر حملہ کر دیں, جبکہ جریر ابھی واپس نہیں آئے ہیں, ابھی انہی کے پاس میں ہیں, لہذا اگر ایسا ہم اس وقت کر دیتے ہیں کہ ان پر چڑھائی کر دیں اور میری طرف سے ایک نامبر ایک قاصد جا چکا ہے اور ابھی کسی طرح کا کوئی جواب موجود موصول نہیں ہوا, وہ نہیں آئے ہیں, تو اگر ہم اقدام کر دیں گے چڑھائی کر دیں گے جنگ کے لیے بڑھ چلیں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ اغلاق للشام, اہل شام پر ہم نے خود اپنی طرف سے دروازہ بند کر دیا کہ لو اب تم بیعت کرنے کے لیے نہ آؤ. دیکھیں کتنی دور اندیشی کی بات ہے, جب ایک آدمی کو بھیجا ہے تو جب تک وہ جواب لے کر کے نہیں آ جاتا یا پتہ نہیں چل جاتا علی الاعلان کہ واقعاً معاویہ نے انکار کر دیا اور یہ خود بھی جا کے ان سے مل گئے ہیں, یہی یقین کے ساتھ معلوم ہو جائے تو حملہ کیا سکتا ہے, یقین تو ہو ورنہ ان کے آنے تک انتظار کیا جائے گا. تو پہلی بات امام نے کہ تمہارا یہ کہا کہ تمہارا یہ کہنا ہے کہ ہمیں حملہ کر دینا چاہیے اہل شام پر, لیکن میں نے جریر کو بھیجا ہے اور جریر ان کے پاس ابھی موجود ہے, واپس نہیں آئے ہیں, اگر ہم ابھی ایسا کر دیتے ہیں تو کیا ہم خود دروازہ بند کر دیں گے ان کے آنے کا, اگر کوئی آنے والا بھی ہے تو وہ نہیں آئے گا کہ آپ نے انتظار کیوں نہیں کیا, اسی کو بہانہ بنانا ہے, جب آپ نے بھیجا تو انتظار تو کر لیتے ہیں, جب وہ یقین ہو جاتا آپ کو وہ پہنچ جاتے اور بتا دیتے تو ایسا کرتے, ابھی آپ کا قاصد یہی موجود ہے اور آپ حملہ کیے دے رہے ہیں.
ایک. اور دوسری وجہ یہ بیان کی کہ وہ صرف لأهله عن خير ان ارادو. اور دوسرا یہ ہے کہ گویا کہ ہم خود منہ موڑ رہے ہیں ان لوگوں سے کہ جن لوگوں نے خیر کا ارادہ کیا ہے کر لیا. اس طرح اہل شام نہ ہوں, مکمل اہل شام ایسے نہ ہوں, لیکن کچھ تو ایسے ہو سکتے ہیں کہ وہ آ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ ان کو خیر یعنی یہ بیعت اور نیکی اور اس کی خوبی اور اچھائی کا پتہ چل جائے اور حقیقت کا پتہ چل جائے اور وہ آ جائیں, ان میں سے کچھ لوگ آ سکتے ہیں. لیکن اگر ہم حملہ کر دیں گے تو اس کا مطلب کہ ہم خود جو ہے نہیں چاہتے ہیں کہ وہ آئیں. پورے اہل شام عذر بنا سکتے ہیں, اس بات بہانہ بنا سکتے ہیں اس بات کو, جب ابھی آپ کا قاصد موجود تھا تو آپ نے حملہ کیوں کر دیا. دوسرا یہ کہ چلو اگر پورے ایسے نہیں تو کم سے کم کچھ کو بھی تو سمجھ میں آ سکتے ہیں, کچھ تو ایسا کر سکتے تھے, کچھ تو آ سکتے ہیں. لیکن اگر ہم جنگ ہی شروع کر دیں گے تو وہ کچھ آنے والے بھی نہیں آ سکیں گے. اگر ان کا ارادہ ہو کہ وہ آ جائیں تو گویا ہم ہی ان سے اپنا منہ موڑ رہے ہیں. ولیکن قد وقت لجریر وقتاً لا یقیم بعده الا مخدوعا او عاسیا. پھر امام کتنا ایک جامع لفظ فرما رہے ہیں, جملہ فرما رہے ہیں کہ میں نے خود جریر کو بھیجنے کے بعد ایک وقت معین کر دیا ہے کہ اتنے وقت میں تمہیں آ جانا ہے. اگر وہ اس وقت میں نہیں آتے ہیں تو اس کا مطلب اگر رک گئے, اس وقت تک نہیں آیا اور رک گئے, تو اس کا رک جانے کا مطلب ہے کہ ان کا رکنا میرے لیے دلیل بن جائے گا کہ یا تو دھوکہ کھا گئے یا یہ کہ دھوکہ تو نہیں کھایا بلکہ خود میری نافرمانی کر کے جو ہے رک گئے. دو ہی صورتیں ہو سکتی ہیں, دھوکہ اس کے فریب میں آ جانا, نہیں فریب میں نہیں نعوذ باللہ گویا کہ مجھے خود فریب دے کر کے جا رہے ہیں اور وہاں جانے کے بعد اعلان کر رہے ہیں کہ اب تو ہم آ ہی گئے اس جگہ پر. یہی دو صورتیں ہوگی اور یقین اس پر پیدا ہو جائے گا. پھر غور کیجئے گا کہ امام یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں اس وقت جو ہے جنگ نہیں کر سکتے کیونکہ جریر کو بھیجا اور ابھی وہاں موجود ہیں, اگر جنگ شروع کر دی تو گویا ہم نے اہل شام پر دروازہ بند کر دیا ہے. دوسری وجہ یہ بیان کی کہ نہیں اگر ٹھیک ہے چلے بھی جائیں اور سبھی اہل شام جو آنے والے نہیں تو کچھ میں تو ہو سکتا ہے کہ کچھ کے دل میں جو ہے خیر یاد آ جائے, نیکی یاد آ جائے اور اچھائی اور بھلائی سمجھ میں آ جائے اور حقیقت واضح ہو جائے اور وہ آنا چاہیں, تو ہم نے جنگ شروع کر کے خود ان سے منصرف ہو گئے ہم. تیسری چیز فرماتے ہیں کہ میں نے جب جریر کے لیے وقت معین کر دیا ہے تو اتنے وقت کا تو ہمیں انتظار کرنا ہے. اگر اتنے وقت میں نہیں آتے ہیں تو اس کا مطلب کہ ان کا ٹھہر جانا دلیل ہوگی کہ یا تو دھوکہ کھا گئے, کسی دھوکے میں آ گئے ہیں یا دھوکہ دے رہے ہیں یعنی خود میری نافرمانی کر رہے ہیں, تب یقین ہو جائے گا اور اس وقت کیا جا سکتا ہے. وَالرَّاعِنْدِ مَعَلْنَاءَ فَارْوِدُوا وَلَا أَكْرَهُ لَكُمْ الْعِدَادِ. لہذا میری رائے تو یہ ہے کہ نہ اس وقت ٹھہر جانا رک جانا ضروری ہے, ابھی حملہ نہیں کیا جانا چاہیے, لہذا تمہیں بھی میرے اس فیصلے کا احترام کرنا چاہیے, تمہاری بھی خواہش یہی ہونی چاہیے. اس لیے کہ وجوہات آپ غور کریں, کسی زمانے میں اس زمانے سے لے کر کے آج اور آج سے قیامت تک یہ فکر رہے گی کہ جب آدمی کسی کام کے لیے کسی کو بھیجا ہے تو جب تک اس کا جواب نہیں مل جاتا ہے کوئی اس کے خلاف اقدام کرنا معنی نہیں رکھتا ہے, اور اگر کیا بھی تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے کچھ لوگ بھی اگر بدلنے والے تھے تو ان کو بھی نہیں آنے دیا ہے. تیسرے یہ کہ چلیے وہ نہیں آ رہے ہیں تو ہم یہ یقین ہو جائے گا کہ یا تو دھوکہ کھا کے رک گئے ہیں وہ یا یہ کہ وہ ہماری نافرمانی کر رہے ہیں, تب بھی یقین ہو جائے گا اور اس یقین کے بعد جو حملہ کیا جا سکتا ہے. لہذا اپنا فیصلہ سنا دیا سرکار مولا کائنات نے کہ میرا فیصلہ یہ ہے کہ نہیں اس وقت حملہ نہیں کیا جانا چاہیے. البتہ لا اکرہ لکم الاعداد, مستعد رہنا آمادہ ہو رہنا اس سے میں نہیں روکوں گا, اس سے میں منع نہیں کروں گا. آمادہ ہو جا, آمادگی ہونی چاہیے کہ جس لمحے بھی مجھے خبر مل جائے
कि नहीं वाकई वो हमें धोखा दे रहे हैं या खुद धोखा खा गए हैं और ये माविया जो है इधर नहीं आना चाहता, बैत नहीं कर सकते और बैत नहीं करने दे सकते दूसरों को भी, तो उस वक्त जो है तुम आमादा रहोगे तो आमादा लश्कर को फौरन लेके जाना आसान होगा। तुम कह रहे हो कि अभी हमला कर दो, मैं उससे मना कर रहा हूं कि अभी हमला करने का मौका और महल नहीं है, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अगर तुम खुद हमले के लिए तैयार हो तो कम से कम आमादगी तो तुम्हारे अंदर होनी चाहिए, बिल्कुल मसल्ला होकर के आमादा रहो। अगर कोई ऐसा मौका और महल आ जाता है कि यकीन हो जाए कि नहीं वो तो लोगों को बहका रहे हैं और खुद हमें धोखा दिए या दे रहे हैं या वो खुद बदल गए हैं, तो यकीनन हमला किया जा सकता है। आमादा लश्कर को लेकर जाना बड़ा आसान होता है। देखिए ये आपको पता है कि शाम के गवर्नर माविया ये लोगों को यकीन दिलाने में लग गए, क्योंकि उन्हें खुद अपने हुकूमत और गवर्नरी छोड़ने का कोई ख्याल नहीं था, क्योंकि दौलत से जब इंसान को हुकूमत से तख्त ताज से मोहब्बत पैदा हो जाती है, लगाव पैदा हो जाता है और वही उनके लिए सब कुछ होता है, तो बड़ा मुश्किल है आदमी छोड़ दे। वो सारे बहाने और उसको जायज़ बहाना बताना, उसी को सही करार देना, जिसका सबसे बड़ा अलमिया कि अली जैसे आदिल ज़ात को असल में कातिल उस्मान करार दिया जाए, नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा अस्तग़फिरुल्लाह, कि कोई नहीं मानेगा नहीं तस्लीम करेगा कि यही ऐसे हैं इन्हीं ने किया, और कह करके पूरी मिल्लत को पूरी कौम को जो है अपना हामी बना लेना, यह और ज़्यादा तकलीफ देह बात है जिसके बुनियाद पर जंग होनी ही थी, जंग होना चाहिए है। तो इमाम ने मौका देना चाहा ताकि क़यामत तक कोई शख्स जो है इस पर उंगली ना उठा सके कि ये कौन सी क़यादत है, ये किस तरह की हुकूमत है कि एक तरफ तो अपने कासिद को भी भेज रहे हैं और दूसरी तरफ लश्कर लेकर के चढ़ाई भी कर दे रहे हैं। कभी दुनिया माफ़ नहीं करेगी और कभी इसको एक दूर अंदेश हाकिम और हुकूमत करने वाला हुक्मरान नहीं समझ सकता है, खलीफा खलीफतुल मुस्लिमीन दूरंदेश नहीं कह सकता है कि ये भी काम करो उसी साथ ये भी काम कर रहे हो, आप सुलह के लिए और बैत के लिए किसी को भेज भी रहे हैं और किसी तरह का जवाब देने से पहले जो है, जवाब मिलने से पहले जो है इकदाम भी कर देते हैं और हमला भी कर देते हैं, जो सही नहीं है। दूसरे हिस्से में सरकारे मौलाए कायनात ने जो, बल्कि मैं उसका तस्करा कर दूं कि जरीर इब्ने अब्दुल्लाह बजल्ली जब वहाँ पहुँचे थे तो शख्सियात अलग अलग शख्सियात से मिले थे और उनको मनवा रहे थे कि तस्लीम करें, और उनमें से एक बहुत अहम शख्सियत जिसको मैंने अभी जिक्र किया था मगर नाम नहीं लिया था, बड़ी अहम शख्सियत जो थी वो थे शुरजैल। शुरजैल एक शख्सियत थे और उनके असरात भी था कौम मिल्लत में, कौम कबीले में, इनको बिल्कुल इत्मीनान दिला दिया और ये तैयार भी हो गए कि अली की बैत करनी चाहिए और वही खलीफा बरहक हैं इस वक्त। लेकिन जब माविया को पता चला तो वो बीच में आ जाता है और आने के बाद जो है यानी कितनी कहानियाँ और कितने झूठ सारे, अब वहाँ कोई दूसरा तो है नहीं जो कहा जाए, बल्कि तारीख में पस मंज़र में लिखा यह है कि अपनी बात पर गवाह के लिए सैकड़ों, इनसे पूछने के हक नहीं, इनसे पूछना इनसे पूछना सैकड़ों, अब जाहिर आदमी किसको किसको झुठलाता रहेगा, वो बता रहे हैं कि हाँ ऐसा ही है और इन्हें नऊज़ु बिल्लाह जो अली इन्हें जो कत्ल किया है उस्मान का, उसको यकीन पैदा हो गया, शुरजैल को यकीन पैदा हो गया और फिर जरीर की बातों से फिर गए, नहीं जरीर के बातों से जो इत्मीनान हुआ था वह इत्मीनान मदबदब हो गया और इत्मीनान से दूर हो गया और फिर माविया ही के हामी में से हो गए। दूसरे हिस्से में सरकारे मौलाए कायनात इरशाद मार रहे हैं कि वलकद अदरब तो अनफहादल अम्र
وعينيه وقلبت ظهره وبطنه فلم أر لي إلا القتال أو الكفر بما جاء محمد صلى الله عليه وآله وسلم. میں نے عرض کیا کہ دوسرے حصہ جو ہے آیت اللہ ناصر مکارم میں شیرازی کے اعتبار سے اس خطبے کا حصہ نہیں ہے. ان کے اعتبار سے یہ خطبہ صفین کے موقع پر کا ہے, اور صفین کے بعد ظاہر جب خوارج وغیرہ بھی الگ ہو جاتے ہیں, اور ایک اس نے بھی حکمیت کے بعد جو ہے اپنے مستقل ہونے کا اعلان کر دیا ہے, اور یعنی معاویہ نے کہ شام کے امیر وہ ہیں اور خلیفۃ المسلمین وہاں کے وہ ہیں, اپنا اعلان الگ کر دیا مستقل طور پر, اور سرکار مولا کائنات کے بالکل مد مقابل آ جاتے ہیں, اور پھر کسی چیز کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تب امام نے جو ہے کہا تھا اس موقع پر کہ جی اب ہمیں قتل کے لیے بالکل یعنی قتال کے لیے جنگ کے لیے جو ہے آمادہ ہو جانا چاہیے. اس کے لیے کہہ رہے ہیں امام کہ لقد ضربت انف هذا الامر بعینی. امام فرماتے ہیں کہ میں نے بڑی دقت کے ساتھ اس مسئلے کی تحقیق و جستجو کی ہے, میں نے اس مسئلے میں بڑا غور کیا. یعنی جب حکمیت کے بعد اس نے اپنا مکمل الگ ہونے کا اعلان کر دیا, اور اپنی حکومت کا اعلان, اپنی امارت کا اعلان, اور اپنے امیر ہونے کا اعلان کر دیا ہے, تو اس واقعے اور اس پر چیز پر جو ہے امام جی کہ میں نے بڑی توجہ سے اس پر غور کیا ہے, اور اس کے ظاہر باطن کو دیکھا بڑی دقت کی, ظاہر کو جو ظاہری حالاتوں سے بھی دیکھ رہا ہوں, نتائج کی طرف بھی متوجہ ہوں, ظاہر باطن ہر چیز کی طرف میں نے غور کیا ہے, دیکھا ہے, فکر کی ہے. فلم ارلی الا القتال او الکفر, تو دو ہی راستے سامنے آتے ہیں حالات کو دیکھنے کے بعد, واقعات کو دیکھنے کے بعد, جو صورت حال پیدا ہو گئے اس پر نظر ڈالنے کے بعد میں جس نتیجے پہنچتا ہوں وہ اس سے یہی دو باتیں, کہ ان دونوں میں سے کسی ایک چیز کو اختیار کیا جا سکتا, اس کے علاوہ کوئی دوسرا اور راستہ نہیں ہے, کوئی دوسرا راستہ نہیں, بس ایک ہی دو میں سے ایک ہی راستہ بچ جاتا ہے. وہ کیا ہے کہ فلم ارلی الا القتال, پہلا راستہ ہے کہ میں جنگ کے لیے تیار ہو جاؤں, جنگ کریں. اب الکفر بما جاء محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, یا میں نعوذ باللہ ثم استغفر اللہ انکار کر دوں ان چیزوں کا جسے نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر کے آئے, اس کا انکار ہوگا. جب وہ دین جو لے کر کے جو دین آئے, دین وہ میں سادہ لفظوں کو میرے پاس ہے, اگر اسے بھی تسلیم کر لیا جائے تو اس کا مطلب یہ کہ ہم اس کا انکار کر رہے ہیں, تو وہ ایک ہی راستہ بچ جاتا ہے کہ پھر قتال کیا جائے, پھر جنگ کی جائے, پھر بیٹھنا جو ہے بیٹھ جانا, خاموش ہو جانا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے. سرکار مولا کائنات وہ ہیں جنہوں نے 25 سال تک خاموشی اختیار کی ہے, حالات کو دیکھ کر کے, تحقیق و جستجو کر کے, وہ حکومت میں نہیں آئے, کسی عہدے کو ان کو پیش نہیں کیا گیا, کسی عہدے کو آپ نے لیا نہیں, اور اس بات کو جانتے ہیں سرکار مولا کائنات کہ حق بہرحال میرا ہی ہے, حق میرا ہی ہے, اور آج تک کی دنیا یہ جانتی ہے حق میرا یعنی اللہ نے مجھے اس کام کے لیے بنایا ہے, اللہ امام بناتا ہے. اور اگر اس روایت کو تسلیم کر لیا جائے کہ تسلیم کرتے ہیں اور بلا اختلاف تسلیم کیا جاتا ہے, انہیں ایک طریقے سے مسلمہ ہے سرکار نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ من مات ولم یعرف امام زمان ہی مات میت تنجا اہلیہ, جو کوئی اپنے وقت کے امام کو نہ پہچانے گا اس کی موت جاہلیت کی موت ہوگی. اس لفظوں پہ غور کریں, اگرچہ سرکار نبی کریم کے بعد خلافت کو لانے والے جو ہیں یہ کہتے ہیں کہ اسی حدیث کو بنیاد بنا کر کے کہ کسی امام کو ہونا چاہیے, کسی خلیفہ کو ہونا چاہیے, اس لیے کہ اگر خلیفہ نہ ہوگا تو جس کی بھی موت آئے گی, جو اس کو نہیں جان رہا ہوگا, اس کے بیعت میں نہیں ہوگا, اس کی جہالت کی موت ہوگی, اس کی جہالت کی موت ہوگی. حالانکہ اس اعتبار سے دیکھیں تو بالکل واضح طور سے نبی کریم جو فرما رہے ہیں کہ من مات ولم یعرف, مر جائے اور اپنے وقت کے امام کو نہ پہچانے, یہ نہیں کہا ہے کہ جو اپنے وقت کا امام نہ بنائے, معین نہ کرے. پہچانا اسے جاتا ہے جو موجود ہو, جو موجود ہو اسے پہچاننا چاہیے,
جو موجود ہی نہ ہو اس کو پہچاننے کی بات نہیں کہنی چاہیے. اس کا مطلب نبی کریم فرمانا چاہتے ہیں کہ میری آنکھ بند ہونے کے ساتھ ہی ساتھ جو ہے موجود رہنا چاہیے ہے, اور موجود رہے گا اس کو پہچاننا ہوگا. اور یوں بھی مانے کہ موجود اس لیے اسی حدیث کی روشنی میں کہ امام وقت کے عرفان کے بغیر جو بھی مر جائے گا اس کی موت جہالت کی موت ہوگی. تو اگر اللہ کے رسول کی آنکھ بند ہو تو اس وقت ہونا چاہیے, ورنہ جتنے دن اور جتنا ٹائم لگے گا ایک نئے امام کو بنانے میں کیا اتنی دیر میں جتنی دور تک دینی حکومت تھی کسی کی موت کو روکا جا سکتا ہے, نہ جانے کتنے لوگ مر گئے ہوں گے اتنے دنوں میں. تین دنوں تک, تین دن تو کم سے کم لگے ہی تھے, تین دنوں میں کیا اتنی پوری مملکت میں کسی کو موت ہی نہیں آئی. اگر موت آئے پھر اس کو کیا کہا جائے گا کہ بھائی رسول اللہ اگر یہ کہتے جب بنایا جائے گا تو پھر ان کو پاس گزر ہوتا کہ بنے ہی نہیں تھا, ہم مانتے کہاں سے. لیکن آپ نے کہا پہچاننا, تو پہچاننے کا مطلب یہ ہے کہ موجود ہونا چاہیے, سب کو پتہ ہونا چاہیے. اسی لیے سرکار نبی کریم جب میدان غدیر میں خطبہ دے رہے تھے اور خطبے میں آپ نے جو ہے ارشاد فرمایا کہ من کنت مولا فہادہ علی مولا, کہ میں جس کا مولا ہوں اس کے علی بھی مولا ہیں, نے اپنے بعد کی جانشینی کو بتا دیا عرفان ان کا ہے, انہیں کو پہچاننا چاہیے. تو ظاہر ہے سارے کے سارے لوگ تو آئے نہیں تھے, جہاں اعلان کیا جا رہا وہاں سارے تو موجود نہیں تھے, بہت سارے لوگ نہیں آئے تھے, کل لے کر کے ایک لاکھ کچھ ہزار ہی تو لوگ موجود تھے وہاں. لیکن کیا اتنے ہی سارے مسلمان تھے؟ نہیں, اور بہت سارے تھے. اس لیے اسی خطبے میں سرکار نبی کریم نے یہ ارشاد فرمایا کہ فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ, جتنے لوگ یہاں موجود ہیں اور میں پیغام دے رہا ہوں ان پر, ان کا فریضہ ہے, ان پر یہ واجب ہے, ان پر یہ فرض ہے کہ اس پیغام کو ان لوگوں تک جن تک نہیں پہنچا ہے پہنچاتے رہیں. کا مطلب جو نہیں آئے ہیں, ہر خاندان سے جتنے خاندان سے لوگ آئیں اپنے خاندان میں جائیں تو جا کے بتائیں کہ نبی کریم نے یہ فرمایا اور یہ کہا ہے. آدمی ممکن اس جگہ پر یہ سوچ لے کہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ سارے کے سارے لوگ پلٹ جائیں گے نبی کریم کے قول سے, اتنے لوگ گئے تھے سب پلٹ گئے. بھائی نہ جانے کتنے دن لگے ہوں گے پتہ نہیں یہاں تک پہنچنے میں. پلٹنے کی جہاں تک بات ہے تو صرف سرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں کہ آپ جب اللہ ہی کے حکم سے کوہ طور پہ گئے ہیں اور ایک مدت معین کر دی گئی کہ اتنے مدت تک آپ کو رکنا ہوگا, چونکہ اس آسمانی کتاب کو لے کر کے آنا بھی ہے ان کو, تو جتنی دیر میں لے کر کے آنا تھا قوم ان کی جناب حضرت ہارون کے ہوتے ہوئے بھی قوم پلٹ گئی اور گوشالہ پرست ہو گئی. آدمی کہہ کے بھائی اتنے کچے تھے, اتنے کچے تھے, یہاں تو حکومت بھی نہیں تھی, خالی ایک جو ہے گوشالہ تھا, ایک گائے کا بچڑا تھا بنا دیا گیا تھا, اس کو خدا مان لیا. اب بھی موسیٰ موجود ہیں, یقین کے گئے ہیں کوئی آئیں گے, اور ان کا قائم مقام ان کا نائب موجود ہے جو ساتھ ہی میں ہے اور وہ بتا بھی رہے ہیں, سب کچھ سمجھا بھی رہے ہیں, اور بدل گئے. تو یہاں تو بدلنے کی جہاں تک بات ہے, سرکار نبی کریم رہ نہیں گئے ہیں اور جو موجود ہے اسی ہی کو تو چھپانا ہے کہ اگر بیان کریں گے بتائیں گے تو پھر وہی سامنے آ جائے گا, لہذا ان کو خانہ نشین کر دیا جاتا ہے. یقیناً آدمی سوچے, غور کرے, فکر کرے کہ ہاں ایسا ممکن ہے کہ آدمی کسی چیز کے, ہو سکتا ہے نا سمجھی میں, ہو سکتا ہے غلط فہمی میں, ہو سکتا ہے کہ جان بوجھ کر کے اپنے فائدے کے لیے, کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے, مگر ہو سکتا ہے. جیسے گوشالہ پرست لوگ وہ دھوکے میں اکثریت آ گئی ہے کہ وہ اس میں کوئی جس چیز کو خود بنایا ہے وہی بولنے لگے چلنے لگے, تو آدمی کو حیرت تو یقیناً ہوگی اور انسان کمزور ہوا ہے, اس مسئلے میں کمزور پیدا ہوا ہے, اور وہ کسی چیز کو جو اس کے قدرت میں نہیں تھی دوسرا کر دیتا اور ایسا ہو جاتا, تسلیم کر لیتا. وہ کہتے ہیں کہ اگر یہی
انسان ماننے پر آئے تو اپنے ہاتھ کے بنائے ہوئے پتھر کو خدا مان لیتا ہے، اور نہ ماننے پہ آئے تو اصل خدا کو بھی انکار کر دیتا ہے۔ تو سرکار نبی کریم نے یہ ارشاد فرمایا، فرماتے ہیں کہ دو صورتیں ہیں کہ یا تو جنگ کے لیے نکل پڑیں، اور اگر جنگ نہیں کرتے اس کا مطلب کہ سرکار نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ بھی اللہ کی طرف سے لے کر کے آئے ہیں میں ان کا انکار کر دوں، جب انکار کر دوں گا ظاہر ہے جو وہ کہہ رہا جو کر رہا وہی لوگ صحیح مانیں گے۔ انہ قد کان علی الامت وآل، فرماتے کہ انہ قد کان علی الامت وآل احدث احداثا واوجد الناس مقالا فقالوا ثم فقموا فغیروا۔ فرماتے ہیں کہ سرکار نبی کریم کی امت، اور ہاں انہ قد کان علی الامت وآل احدث احداثا، اگر امت پر مقرر جو والی ہی ہو وہی بدعتیں کرنے لگے، وہی وہ چیز لے کر کے آنے لگے جس کی کوئی جگہ جو ہے دین اور مذہب میں نہیں ہے، جس کی کوئی جگہ جو ہے دین میں نہیں ہو لے کر کے آنے لگے اور اس کو دین بتانے لگے تو کیا مطلب ہوگا؟ یا پھر تو جنگ ہی کرنا ہوگی، قتال ہی کرنا ہوگا، ورنہ یہ ہوگا کہ رسول جو کچھ لے کر کے آئے ہیں اس کا ہم انکار کر دیں گے۔ وہ اوجد الناس مقالا، اور لوگوں میں کچھ باتیں کرنے لگے اور کہنے لگے، فقالوا ثم نقموا فغیروا، اور اس کے بعد جو ہے اگر وہ اس چیز کو سمجھ لینے کے بعد جو بدل رہی ہے اس کو کہیں، خالی گفتگو نہ کریں، کہیں اور کہنے کے بعد جو ہے وہ سامنے آنے۔ پھر ایک مرتبہ پڑھ رہا ہوں صاحب اس کو، انہ قد کان علی الامت وال احدث احداثا واوجد الناس مقالا فقالوا ثم نقموا فغیروا، کہ جو لوگوں پر خود والی بن جائے اور والی بن جانے کے بعد احدث احداثا نئی نئی چیزیں لے کر کے آئے، واوجد الناس مقالا نئی نئی باتیں جو ہے لے کر کے آئے، فقالوا ثم نقموا، اور ان کی سرزنش بھی کرے، ان پر دباؤ بھی ڈالے وہی والے، ان پر ظلم کرے، ان کے ستائے بھی اور اس حد تک ستائے کہ وہ فغیر ہو، وہ خود بدل گئے، وہ خود ہی بدل جائیں، حاکم نئی چیزیں لانے والا اور دوسروں کو منوانے کے لیے اس پر خود ظلم کرے اور ظلم کرنے کے ساتھ سرزنش کرے، ان کو جو ہے سزائیں دیں، ظاہر لوگ جو ہیں بچنے کے لیے اس کو تسلیم کر لیں۔ ایسے موقع پر ضرورت پڑتی ہے کہ انسان قتال کے لیے، جنگ کے لیے جو ہے وہ آمادہ ہو جائے، تیار ہو جائے، ورنہ اگر چھوڑ دے گا تو اس کا مطلب یہ کہ سرکار نبی کریم جو لے کر کے آئے ہیں وہ اسے نہیں پہنچایا، اس کو ہم ان کے منکر ہو گئے۔ ظاہر جب ہم منکر ہو جائیں گے خاموشی اختیار کر لیں، خاموش ہو جانا خود انکار ہی ہوتا ہے ایک طریقے سے، کہ بھائی اللہ کے حکم پر عمل نہیں کیا جا رہا بلکہ مقابلے میں ایک نئی چیز لے کر کے آ رہا ہوں، میں جان رہا ہوں، دیکھ رہا ہوں اور خاموش رہا ہوں، تو اس کا مطلب یہ کہ میں خود اصل چیز جس کو چھپائی جا رہی ہے، جس کو پر پردہ ڈالا جا رہا ہے، اس کا میں منکر ہو گیا اور نئی لائی جانے والی چیز پر کو میں تسلیم کر رہا ہوں۔ لہذا امام نے کہا کہ میں جس چیز کو دیکھ رہا ہوں کہ اپنی خلافت کا اقرار لے رہے ہیں، بیعت لی جا رہی ہے اور اپنے کو خلیفۃ المسلمین کہا جاتا اور دین میں نئی نئی چیزیں جو ہیں لائی جا رہی ہیں، اگر میں خاموش ہو جاؤں گا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں نبی کریم کے پیغام کا منکر ہو گیا ہوں، اس لیے میں خاموش ہو جاؤں، ورنہ علاج تو یہی کہ قتال کیا جائے، لوگوں کو قتال پر، جنگ پر اور جہاد کے لیے آپ نے جو ہے ابھارا ہے، کہ اس طرح سے بدعتیں پھیلنے کے ساتھ خاموش رہنا صحیح نہیں ہے۔ سرکار مولا کائنات کی زندگی کے مسائل میں اہم ترین مسائل یہی سارے تھے کہ ان کے سامنے ان کی خلافت میں کسی کافر سے جنگ نہیں کرنی پڑی، بلکہ جن سے بھی جنگ ہوئی ہے وہ رسول کا بظاہر کلمہ ہی پڑھنے والے ہیں، انہی سے جنگ کرنی، اس سے بڑا اور کیا ہوگا؟ سر
سرکار مولائے کائنات نبی کریم کے حیات میں جتنی جنگیں لڑی ہیں کافروں سے لڑی ہیں، مشرکوں سے لڑی ہیں، لیکن جب آپ کو اپنی خلافت ملتی ہے تو یہی مسلمان کلمہ رسالت پڑھنے والے، کلمہ توحید کا، کلمہ اسلام کا تکرار کرنے والے ہیں اور انہی سے جنگ ہو رہی ہے. یقیناً ایسے موقع پر ہمیں فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کون حق پر ہے اور کون حق پر نہیں ہے. حق پر نہ ہونے کے لیے 1400 برس کا زمانہ کا بہت ہے جاننے کے لیے. کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، کسی سے غلطی ہو سکتی ہے، لیکن اس غلطی کو تسلیم تو کر لیا جائے تب بھی کل کی غلطی کو معاف کیا جا سکتا ہے، لیکن نہ تسلیم کر کے اب تک ہی جو ہے اسی کو صحیح مانا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ علی کے مقابلے میں کسی اور چیز کو صحیح مانا جا رہا ہے، جبکہ علی ان مال حق والحق و مال حق کے ساتھ تو علی اور حق علی کے ساتھ میں ہے. فیصلے کے لیے رسول کا یہ قول کفایت کرتا ہے، بہت کافی ہے. آج بھی ضرورت ہے کہ ہم غور کریں، اور غور کرنے کے بعد صرف مذہب پر جینے کا نام جو ہے اچھی بات نہیں ہوتی ہے، صحیح مذہب کی تلاش بھی ضرورت ہوتی ہے، صحیح راستہ تلاش کرنا بھی یہ بھی ضروری ہے. اللہ ہم سب کو توفیق عنایت فرمائے اور ہمیں موقع ملے کہ ہم کہ سرکار مولائے کائنات کے کلمات کو، ان کے خطبات کو ضرور پڑھیں. آج بھی ان کے کلمات درس ہیں، سبق ہیں، اور کل قیامت تک بھی مفید رہیں گے. آج یہیں تک، انشاءاللہ اگلا خطبہ لے کر کے اگلے نشست میں آپ کے بیچ میں ہوں گا. تب تک کے لیے خدا حافظ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.